أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. وآية لهم الأرض الميتة وآیتن اور ایک نشانی لہم ان مکہ والوں کے لیے الارض المیتتو مردہ زمین ہے. یہ مکہ والے ایمان نہیں لاتے اور شرک اور بت پرستی کو اختیار کیے ہوئے ہیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں کیوں غور نہیں کرتے؟ تو اللہ چند نشانیاں بیان فرما رہے ہیں کہ اگر یہ ان میں غور و فکر کر لیں تو خود ہی ان پر ساری بات واضح ہو جائے گی. وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ اور ایک نشانی ان کے لیے مردہ زمین ہے. مردہ زمین سے کیا مراد ہے بھائی؟ بنجر خشک زمین بھائی، جس پر نباتات پودے وغیرہ نہ ہوں بھائی. اَحْيَيْنَاهَا ہم نے اس کو زندہ کیا. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا اور نکالا مِنْهَا اس میں سے حَبًّا دانے اور نکالے اس میں سے دانے یعنی اناج بھائی، اناج غلے. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا اور نکالے ہم نے اس میں سے غلے. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ پس اس میں سے یہ لوگ کھاتے ہیں. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ پس اسی میں سے یہ لوگ کھاتے ہیں. معنی سمجھ میں آگیا بھائی؟ وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ اور ایک نشانی ان کے لیے مردہ زمین ہے، ہم نے اس کو زندہ کیا اور نکالے اس میں سے غلے. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ پس اسی سے یہ کھاتے ہیں. زندہ کرنے سے کیا مراد ہے؟ سرسبز کیا بھائی، یعنی بارش کے ذریعے اس کو ہم سرسبز کر دیتے ہیں اور پھر اس میں سے مختلف قسم کے غلے نکلتے ہیں، فصلیں ہیں جو اسے پھر اسی کو یہ کھاتے ہیں، بطور غذا کے استعمال کرتے ہیں. وَجَعَلْنَا فِيهَا اور بنائے ہم نے اس کے اندر، اس زمین کے اندر، جَنَّاتٍ مِن نَخِيلٍ جَنَّاتٍ باغات مِن نَخِيلٍ. نخیل جمع ہے نخلن کی بھئی، نخلن کہتے ہیں کھجور کے درخت کو، تو نخیل جمع ہے نخل ان کی، جیسے عبید جمع ہے عبد ان کی بھئی. اور بعض علماء کہتے ہیں کہ نخیل اور نخل یہ ایک ہی معنی میں ہے بھئی، یہ اس کی جمع نہیں ہے، بلکہ نخل بھی کھجور کے درخت کو کہتے ہیں اور نخیل بھی کسے کہتے ہیں؟ کھجور کے درخت کو بھئی. وَجَعَلْنَا فِيهَا اور بنائے اس زمین میں ہم نے جَنَّاتٍ باغات مِن نَخِيلٍ کھجور کے. وَأَعْنَابٍ اعناب جمع ہے عینب کی بھئی، انگور کو کہتے ہیں. عینب انگور کے جو پھل ہے اسے بھی کہا جاتا ہے، اور انگور کی جو بیل ہے اس کو بھی عینب ہی کہتے ہیں بھئی. انگور کی جو بیل ہے اسے بھی کیا کہتے ہیں؟ عینب ہی کہتے ہیں. تو یہ اس کی جمع اعناب ہے. اور بنائے ہم نے اس میں باغات کھجور کے. وَأَعْنَابٍ اور انگور کے. وَفَجَّرْنَا فِيهَا فَجَّرَ يُفَجِّرُ تَفْجِیر کے معنی ہوتے ہیں جاری کرنے کے، جاری کرنا بہا دینا. وَفَجَّرْنَا فِيهَا
اور جاری کیے زمین میں ہم نے مین العیونی چشمے، عیون جمع ہے عین کی بئی، چشمے کو کہتے ہیں، اور جاری کیے زمین میں ہم نے چشمے، یا وفجرنا فیہا من العیون، یوں ترجمہ کر لیں، اور بہا دیے ہم نے اس زمین کے اندر چشمے، وجعلنا فیہا جنات من نخیل واعناب وفجرنا فیہا من العیون، اور بنا دیے ہم نے اس زمین کے اندر باغات کھجور کے اور انگور کے، اور بہا دیے اس کے اندر چشمے، یا یوں ترجمہ، اور جاری کر دیے ہم نے اس کے اندر چشمے، لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ، تاکہ کھائیں یہ لوگ، مِن ثَمَرِهِ، اس کے پھل میں سے، تاکہ یہ لوگ کھائیں، مِن ثَمَرِهِ، اس کے پھل میں سے، لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ، ہاں ضمیر راجح ہے یہ نخیل اور اعناب کی طرف، نخیل اور اعناب، تاکہ یہ کھائیں ان کے پھلوں میں سے، اور وہ جمع ہیں، آپ کہیں گے مفرد کی ضمیر جمع کی طرف کیسے راجے، جواب مذکورن کی تاویل میں، کس کی تاویل میں، لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِ الْمَذْكُورِ، تاکہ وہ کھائیں کس میں سے، وہ جس کا ذکر کیا گیا اس کے پھلوں میں سے، اور مذکور کا لفظ تو کیا ہے، مفرد مذکر ہے بھائی، تو ہا ضمیر بھی کیا ہوئی، مفرد مذکر، وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، اور مَا نفی کے لیے، وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، اور نہیں بنایا ان کو، ایدیہم، ان کے ہاتھوں نے، ہم نے ان کے لیے بھئی کھجور کے باغات لگا دیے اور انگوروں کے باغات لگا دیے اور اس میں چشمے بنا دیے تاکہ یہ اس کے پھلوں میں سے کھائے، پھلوں میں سے کھائیں، وما عملت ایدیہم، اور ان کو ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا، یہ تو انار کا یا انگور کا ایک دانہ نہیں بنا سکتے، یہ چیزیں ہم ان کے لیے اگاتے ہیں زمین میں سے، معنی سمجھ میں آ گیا، وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، اور نہیں بنایا ان کو ان کے ہاتھوں نے، ارحمک اللہ، اَفَلَا يَشْكُرُونَ، حمزہ استفہام کے لیے، سو کیا یہ شکر نہیں کرتے، پس کیا یہ شکر نہیں کرتے، افلا یشکرون، پس کیا یہ شکر نہیں کرتے، بعض علماء نے اس کا اور بڑا بہترین ترجمہ کیا، افلا یشکرون، یہ کیوں شکر نہیں کرتے، افلا یشکرون، ہم نے ان کے لیے باغات بنا دیے، کھجور کے، انگور کے چشمے بہا دیے تاکہ اس کے پھلوں میں سے کھائیں، اور انہیں ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا، افلا یشکرون، یہ کیوں شکر نہیں کرتے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، سبحان الذی خلق الازواج کلہا، پاک ہے وہ ذات جس نے خلقہ پیدا کیا، الازواج جوڑوں کو، کلہا سب کے سب، کلہا تاکید ہے ازواج کے لیے بھائی، کلہا سب کے سب جوڑے، ہا ضمیر ازواج کو راجے، سبحان الذی خلق الازواج کلہا، پاک ہے وہ ذات جس نے پیدا کیا ہر قسم کے جوڑوں کو، مما تنبت الارض، مما اس میں سے، تنبت الارض جسے زمین اگاتی ہے، ان چیزوں میں سے جنہیں زمین اگاتی ہے، یعنی نباتات کے اندر بھئی، ومن انفسہم، اور ان کے اپنی نفسوں میں بھی، ان کی اپنی ذاتوں میں بھی، وہ چیزیں جو زمین سے اگتی ہیں ان میں بھی جوڑے بنائے، وَمِنْ أَنفُسِهِمْ، اور ان کی اپنی ذاتوں میں بھی جوڑے بنائے،
وَمِمْ مَا اور ان چیزوں میں سے بھی لا يعلمون جسے یہ نہیں جانتے. سبحان الذي پاک ہے وہ ذات جس نے پیدا کیا تمام جوڑوں کو ان چیزوں میں سے بھی جن کو زمین اگاتی ہے اور ان کی اپنی ذاتوں میں سے بھی اور ان چیزوں میں سے بھی جنہیں یہ نہیں جانتے. ان چیزوں میں سے جن کو زمین اگاتی ہے ان میں بھی اللہ نے جوڑے بنائے اور ان کی اپنی ذاتوں میں یعنی انسانوں کے اندر بھی اللہ نے انسانوں میں بھی اللہ نے جوڑے بنائے بھائی مذکر اور مؤنث. وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ اور ان چیزوں میں سے بھی جن کو یہ لوگ نہیں جانتے. بھائی دیکھیے اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں یعنی پودے نباتات جو ہیں ان میں بھی اللہ نے جوڑے بنائے. علماء لکھتے ہیں کہ تمام چیزوں میں جوڑے ہیں بھائی, ہاں کسی میں جوڑا ہے مقابل کے اعتبار سے کسی میں مماثل کے اعتبار سے, کسی میں جوڑا ہے مقابل کے اعتبار سے اور کسی میں جوڑا ہے مماثل. مماثل یعنی جو اس کے مثل ہو. مثلا دیکھیے دن ہے تو اس کے ساتھ اللہ نے رات کو بنایا, سردی ہے تو اس کے ساتھ اللہ نے گرمی بنائی, صبح ہے تو اس کے ساتھ اللہ نے شام بنائی, مذکر ہے تو اس کے ساتھ اللہ نے مؤنث کو بنایا. تو یہ سب جوڑے ہیں اور مقابل ہیں ایک دوسرے کے. کیا ہیں؟ مقابل ہیں. کوئی مذکر ہے کوئی مؤنث ہے, کبھی زمانہ دن کا ہے کبھی زمانہ رات کا ہے, یہ سب ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ مقابل ہیں. تو یہ جوڑے ہیں بھائی. اور بعض جگہ مماثل ہونے کے اعتبار سے جوڑے ہیں, ایک جانور جیسا ہے ویسا ہی دوسرا جانور ہے, ایک پھل کا جیسا رنگ ہے ویسا ہی دوسرے پھل کا رنگ ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئے بھائی؟ تو ایک چیز جیسی ہے اسی طرح دوسری چیز اللہ نے بنائی اس کے مثل بھائی. تو ہر چیز میں جوڑے ہیں, بعضوں میں مقابل کے اعتبار سے اور بعضوں میں مماثل ہونے کے اعتبار سے. البتہ صرف خالق کی ذات ہے جس کا نہ کوئی مقابل ہے اور نہ کوئی مماثل ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں سبحان الذی خلق الازواج کلہا, پاک ہے وہ ذات جس نے پیدا کیا تمام جوڑوں کو, مما ان چیزوں میں سے, تنبت الارض جن کو زمین اگاتی ہے, ومن انفسہم اور ان کی ذاتوں میں سے بھی. ان کی ذاتوں میں جوڑے بنائے, کیا معنی؟ مذکر مؤنث. بھائی مما تنبت الارض ان چیزوں میں سے جن کو زمین اگاتی ہے. قدیم زمانے میں تو یہ علم نہیں تھا بھائی انسان کو کہ پودوں میں بھی مذکر اور مؤنث ہوتے ہیں, نر اور مادہ ہوتے ہیں. آج سائنس نے جب ترقی کر لی تو اب آ کر انسان کو پتا چلا کہ بہت سے پودے بھی ایسے ہیں جن کے اندر مذکر پودا الگ ہوتا ہے اور مؤنث پودا الگ ہوتا ہے. مذکر سے ہوا یا پھر کیڑے مکوڑے جب ان کے پھولوں پر بیٹھتے ہیں تو ان کے بدن کے ساتھ ان کے ذرات لگ جاتے ہیں, اور پھر یہی پودے یہی کیڑے مکوڑے جب مؤنث پودے کے پھولوں پر بیٹھتے ہیں تو وہ ذرات ان کے پھولوں پر لگ جاتے ہیں, اور پھر اس سے آگے جو ہے وہ پھول وغیرہ یا ان کے پھل وغیرہ جو چیز ہوتی ہے وہ بنتی ہے یا ان کے بیج بنتے ہیں آگے, جس سے آگے پھر وہ دوسرے پودے بنیں گے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس سے کیا ہوتے ہیں ان کے بیج وغیرہ پھر بنتے ہیں. تو مذکر پودا الگ ہوتا ہے مؤنث پودا الگ. مذکر کے وہ پھول کے ذرات وغیرہ ہوا کے ذریعے پہنچ جائیں یا پھر کسی کیڑے مکوڑے وغیرہ کے ذریعے پہنچ جائیں تو پھر بیج بنیں گے, ورنہ ان کے بیج بنتے ہی نہیں بھائی. تو یہ آج سائنس نے دریافت کیا بھائی, قرآن نے 1400 سال پہلے یہ حقیقت بتلا دی کہ مما تنبت الارض ان چیزوں میں سے بھی جن کو زمین اگاتی ہے یعنی پودے ان کے اندر بھی اللہ نے جوڑے بنائے ہیں. جوڑے بنائے.
تو جن کو زمین اگاتی ہے ان میں بھی اللہ نے جوڑے بنائے، وَمِنْ أَنفُسِهِمْ اور ان کی اپنی ذاتوں میں بھی جوڑے بنائے، نر اور مادہ انسانوں کے اندر، وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ اور ان میں سے بھی جن کو یہ لوگ نہیں جانتے. بھائی اللہ کی کیا کیا مخلوقات ہیں، کہاں کہاں ہیں، صرف اللہ ہی جانتے ہیں. انسان کا علم بڑا محدود، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جون جون ترقی ہو رہی ہے، انسان کا علم بڑھتا جا رہا ہے. بہت سی چیزیں جن کا اسے آج تک پتہ ہی نہیں تھا، اب اسے پتہ چلنا شروع ہوا ہے. بھائی اب اسے ان کا پتہ چل رہا ہے. اور کتنی ہی ہوں گی جن کا علم ہی نہیں ہے، آگے چل کر علم ہو جائے گا. اور کتنی ہی تو ایسی چیزیں ہوں گی جن کا کبھی بھی علم نہیں ہو سکتا، وہ اللہ کے علم میں ہیں. بھائی اللہ کے علم میں کہ اللہ نے کیا کیا مخلوقات پیدا کی، کس قسم کی مخلوقات پیدا کی. بھائی معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا آیت کا. بھائی سبحان الذی خلق الازواج کلہا، پاک ہے وہ ذات جس نے پیدا کیا تمام جوڑوں کو، مما تنبت الارض ان میں سے جن کو زمین اگاتی ہے، ومن انفسہم اور ان کی اپنی ذاتوں میں سے بھی، ومما لا یعلمون اور ان چیزوں میں سے بھی جن کو یہ نہیں جانتے، وآیت لہم اللیل اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے، نسلخ منہ النہار اتار دیتے ہیں ہم اس سے دن کو، اتار دیتے ہیں ہم اس کو اس سے دن کو. سلخ یسلخ کے معنی ہوتے ہیں کھال اتارنا، کھال اتارنا. بکری وغیرہ کو جب ذبح کر دیا جائے، ذبح کے بعد جو اس کی کھال اتاری جاتی ہے اس کو سلخ کہتے ہیں عربی میں. بھائی سلخ الجلد، کھال کا اتارنا. تو اللہ فرما رہے ہیں نسلخ منہ النہارا، اتار دیتے ہیں منہ اس رات سے، کس کو اتار لیتے ہیں ہم، النہارا دن کو. بھائی اصل تو ہے تاریکی ہی. بھائی سورج آتا ہے تو تاریکی ختم ہو جاتی ہے اور روشنی آ جاتی ہے، تو گویا کہ تاریکی پر نور کی یعنی روشنی کی چادر آ جاتی ہے، تاریکی اس میں چھپ جاتی ہے. پھر جب دن گزرتا ہے، سورج ڈوبتا ہے، تو اس دن پر سے وہ روشنی کی چادر اتار لی جاتی ہے اور پھر رات ظاہر ہو جاتی ہے. سورج سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وَآیَتُ اللَّهُمُ اللَّيْلُ اور ان کے لیے ایک نشانی جو ہے وہ رات ہے، نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارِ اتار لیتے ہیں ہم اس سے دن کو، فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ پس اچانک یہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. دن سے چادر جب ہم اس سے اتار لیتے ہیں تو اچانک یہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. اَظْلَمَ يُظْلِمُ اِظْلَامَ بھائی، بھائی ظلمت کہتے ہیں تاریکی کو. ظلمت کسے کہتے ہیں؟ اظلم یظلم اظلام کا معنی اندھیرا کرنا بھی اور اندھیرے میں ہو جانا بھی. بھائی اندھیرے میں داخل ہو جانا بھی. تو یہاں مظلمون کا کیا معنی ہے؟ اندھیرے میں ہو جاتے ہیں. بھائی تو یہ اس کا معنی آتا ہے، یہ نہیں کہ مظلمون کا اصل معنی ہے اندھیرا کرنے والے، بلکہ اس کا معنی ہی کیا ہے، اندھیرے میں ہو جاتے ہیں یعنی اندھیرے میں داخل ہو جاتے ہیں. فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ پس اچانک وہ اندھیرے میں ہو رہ جاتے ہیں. وَآیَتُ لَّهُمُ اللَّيْلُ اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے، نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ ہم کھینچ لیتے ہیں اس سے دن کو، فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ پس اچانک وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا اور سورج، الشمس کا عطف ہے اللیل پر. بھائی ای و آیت اللہم الشمس اور ان کے لیے ایک نشانی کیا ہے؟ سورج ہے. تو شمس کا عطف ہوا اللیل پر. بھائی اور اللیل مبتدا مؤخر ہے اور آیت اللہم یہ کیا ہے؟ خبر مقدم. یا بعضوں نے کہا کہ الشمس کا عطف لیل پر نہیں ہے
یہ اسی طرح یہ مبتدا ہے اور تجری لمستقر لہا یہ اس کی خبر ہے بھائی. والشمس اور سورج جو ہے تجری چل رہا ہے لمستقر لہا, مستقر کہتے ہیں ٹھکانے کو بھائی. لہا ہا ضمیر شمس کو راجے, تو کیا ترجمہ کریں گے, سورج چل رہا ہے لمستقر لہا ہاں جو اس کا ٹھکانہ ہے, تو اس کا اردو میں پھر ترجمہ جب ضمیر اسی چیز کی طرف راجے ہو تو اپنے کے ساتھ ترجمہ کرتے ہیں, اور سورج چل رہا ہے لمستقر لہا اپنے ٹھکانے کی طرف بھائی, سورج چل رہا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف. سمجھ میں آیا بھائی, ضمیر جب اسی چیز کی طرف راجے ہے جس کا ذکر ہے جو مبتدا وغیرہ ہے تو اس کو اپنے کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں ذہب زید مع اخیہ, زید گیا مع اخیہ, اب ضمیر ہے آپ یہ لیکن راجے کس کو ہے, زید کو, تو یہ ترجمہ نہ کریں زید گیا اس کے بھائی کے ساتھ, یہ تو معنی ہی بدل گیا بھائی, بلکہ کیا ترجمہ کریں گے اپنے, زید گیا اپنے بھائی کے ساتھ بھائی. والشمس تجری لمستقر لہا اور سورج چل رہا ہے لمستقر لہا اپنے ٹھکانے کی طرف. علماء لکھتے ہیں کہ روزانہ سورج طلوع ہوتا ہے مشرق سے اور غروب ہوتا ہے مغرب میں, اور یہ مسلسل حرکت میں ہے, اور سال میں یعنی 365 دنوں میں اس کا دورہ پورا ہوتا ہے. 365 دنوں میں کیا ہوتا ہے, اس کا دورہ پورا ہوتا ہے, پھر اسی جگہ پہنچ جاتا ہے جہاں ایک سال پہلے تھا وہ بھائی, ایک سال پہلے تھا, اور ہر روز مشرق اور مغرب ان میں تبدیلی آتی ہے, یعنی جہاں سے ایک دن سورج طلوع ہوتا ہے بعین ہی اسی جگہ سے اگلے دن طلوع نہیں ہوتا, معمولی سا فرق ہوتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی, پھر یہ فرق چلتا رہے گا تو یہاں تک کہ 365 دن جب پورے ہو جائیں گے یعنی پورا سال ہو جائے گا, اب پھر وہ جو پہلے دن جہاں سے طلوع ہوا تھا بعین ہی اسی جگہ سے طلوع ہوگا بھائی. آپ بھی دیکھتے ہیں, مشاہدہ کرتے ہیں, یہ تو مشاہدے کی بات ہے بھائی. دیکھیے گرمیوں کے اندر سورج طلوع ہوتا ہے اور عین تقریباً سر کے اوپر سے گزرتا ہوا غروب ہوتا ہے, اور پھر جون جون سردیاں آتی ہیں آپ دیکھتے ہیں سورج دوپہر کے وقت پہلے عین سر پہ ہوتا تھا, اب ایک جانب کو ہوتا ہے بھائی, ایک جانب کو ہوتا ہے, یہ وہ اس کے اندر تبدیلی آتی جا رہی ہے بھائی. تو جہاں سے طلوع ہوتا ہے وہاں بھی معمولی سا فرق پڑتا ہے جو گہرے مشاہدے سے اور آلات کے ذریعے واضح پھر معلوم ہو جاتا ہے بھائی. تو یہ کہتے ہیں حرکت ہے اس آفتاب کی, یہ کیا ہے اس آفتاب کی حرکت ہے مولانا, لیکن یہ قدیم ہیئت کے مطابق بھائی, قدیم ہیئت کے مطابق, جدید سائنس کے مطابق یہ جو سورج کا طلوع اور غروب ہے یہ دراصل زمین کی حرکت کی وجہ سے ہے بھائی. سورج زمین کے گرد نہیں گھوم رہا, زمین جو ہے وہ سورج کے گرد گھومتی ہے سال بھر میں بھائی, ایک چکر پورا کرتی ہے, اور یہ جو دن اور رات بنتے ہیں یہ زمین سورج کے گرد جو دائرے میں چکر لگا رہی ہے, تو ساتھ ساتھ اپنی جگہ پر چلتے ہوئے زمین لٹو کی طرح گھومتی ہوئی جا رہی ہے بھائی. جیسے ایک لٹو کو گھما دیا جائے اور پھر یہ ایک اس کی گھومنا ہے اور ساتھ ساتھ وہ ایک طرف کو بھی چلتا چلا جائے, تو زمین بھی اسی طرح گھومتی ہوئی اپنی جگہ پر سورج کے گرد رواں دواں ہے, اور ایک سیکنڈ کے اندر یہ 18 میل کا فاصلہ طے کرتی ہے. 18 میل رفتار کا اندازہ لگائیں بھائی ایک سیکنڈ کے اندر, اور یہ جو گھوم رہی ہے سورج کے سامنے اس سے دن رات بنتے ہیں بھائی,
سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے آپ خود بھی تجربہ اس کا کر سکتے ہیں کہ ایک طرف سے ایک اندھیری کمرے کے اندر ٹارچ روشن کریں، یہ ہے مثلا سورج، اور اس کے سامنے ایک گیند کو رکھیں اور گیند پر ایک نقطہ لگا دیں، فرض کریں یہ ہے آپ کا علاقہ بھائی جہاں آپ نے نقطہ لگایا. اب اس گیند کو آہستہ آہستہ گھمائیں، دیکھیں گے یہی نقطہ چلتے چلتے اندھیری جانب آ جائے گا، جس طرف روشنی نہیں پڑ رہی، پھر گھومتے گھومتے پھر روشنی کی طرف آ جائے گا. تو یہ جو زمین گھوم رہی ہے، اس کی وجہ سے سورج ہمیں مشرق سے طلوع ہوتا ہوا اور مغرب میں غروب ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے. تو دراصل یہ زمین گھوم رہی ہے. اور یہاں تو کیا آیا قرآن میں؟ سورج چل رہا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف. یاد رکھیے، سورج بھی اپنی جگہ پر اسی طرح گھوم رہا ہے جس طرح لٹو گھومتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ساتھ سیاروں کو لیے ہوئے حرکت کے اندر ہے. سب کو، یہ 9-10 سیارے سورج کے گرد گھومتے ہیں، ان میں ایک زمین بھی ہے، ان سب کو لیے ہوئے سورج تیزی سے جو کہکشاں ہے اس کے اندر حرکت کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ حرکت کر رہا ہے، کہکشاں کے مرکز کے گرد گھوم رہا ہے بھائی. اور پھر یہ کہکشاں بھی حرکت میں ہے، تو سورج کی گویا تین حرکتیں ہیں، اپنی جگہ پر بھی گھوم رہا ہے، کہکشاں کے اندر بھی گھوم رہا ہے، اور جب کہکشاں گھوم رہی ایک طرف کو جا رہی ہے تو یہ بھی اس کے ساتھ ساتھ چلتا جا رہا ہے. تو سورج اپنے ٹھکانے کی طرف جا رہا ہے. کون سا ٹھکانہ بھائی؟ مراد کے جب قیامت قائم ہوگی تو یہ سورج کیا ہو جائے گا، سب چیزیں ختم ہو جائیں گی، تو وہ کوئی ٹھکانہ وہ اللہ ہی جانتے ہیں، جو اللہ نے اس کے لیے متعین کر دیا ہے. یہ تیزی سے اس طرف رواں دواں ہے اپنے سیاروں کو لیے ہوئے بھائی. سورج سمجھ میں آگئے بھائی؟ بعض احادیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورج غروب ہوتا ہے، جانتے ہو یہ کہاں جاتا ہے؟ فرمایا نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ یہ عرش الہی کے نیچے جاتا ہے اور وہاں یہ سجدہ کرتا ہے، اور اگلے اور پھر جانے کی اجازت طلب کرتا ہے تو اس کو اجازت دے دی جاتی ہے، اور قیامت کے قریب یہ سجدہ کرے گا تو وہ سجدہ قبول نہیں ہوگا، اور یہ جانے کی اجازت طلب کرے گا تو اسے اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ملے گی، اور حکم ہوگا جہاں سے آیا ہے ادھر ہی کو لوٹ جا. چنانچہ واپس چلے گا، اور پھر اس وقت مغرب سے سورج طلوع ہوگا بھائی. اور یہ علامات قیامت میں سے ہیں، علامات قیامت میں سے. اور پھر اس جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا بھائی، اس کے بعد توبہ کی گنجائش نہیں ہوگی بھائی. اب اس حدیث کا کیا معنی بھائی؟ حدیث جو ہے یہ متشابہات میں سے ہے بھائی. اللہ اور اس کے رسول ہی اس کا معنی جانتے ہیں کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے کیا مراد ہے بھائی، کیا مراد ہے. سمجھ میں آیا؟ سورج غروب ہوتا ہے بھائی. دیکھیے، سورج جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی، ایک ٹارچ آپ نے روشن کی ہے، اس کے سامنے آپ ایک گیند کو گھما رہے ہیں آہستہ آہستہ، تو دیکھیے ایک حصہ آپ نے جو نقطہ لگایا تھا وہ فرض کریں آپ کا علاقہ ہے، یہ ٹارچ کے سامنے ہے تو روشن ہے، یعنی یہاں دن ہے، اور جب یہ اندھیرے میں جائے گا تو گویا سورج ڈوب گیا، اندھیرا آ گیا، لیکن دوسری جانب تو سورج نکلا ہوا ہے، دوسرا حصہ روشنی میں ہے یا نہیں؟ کسی نہ کسی حصے میں ہر وقت دن ہے اور کسی میں رات بھائی. تو لہذا اس حدیث کا معنی بھائی یہ متشابہات میں سے ہے، اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں بھائی، اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ لَهَا، اور سورج چل رہا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف. ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، یہ اندازہ ہے العزیز العلیم،
زبردست علم والے کا یہ اندازہ باندھا ہوا ہے، العزیز العلیم زبردست علم والے کا۔ تو یہ سورت جو چل رہا ہے یہ اندازہ باندھا ہوا ہے زبردست علم والے کا۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک خاص انداز سے اور خاص رفتار سے یہ طلوع ہوتا ہے اور اسی طرح غروب ہوتا ہے، اور یہ جس کی وجہ سے یہ دن رات ہوتے ہیں اور یہ نظام چل رہا ہے، یہ اندازہ باندھا ہوا ہے کس کا؟ زبردست علم والے کا۔ یہ اندازہ باندھا ہوا ہے کس کا؟ زبردست علم والے کا۔ یا تقدیر کا معنی، تقدیر کا معنی مقرر کرنے کے، بھائی قدر یقدر تقدیر کا ایک معنی اندازہ کرنا ہے، تو اس کا ایک معنی مقرر کرنا بھی ہے۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ مقرر کیا ہوا ہے زبردست علم والے کا۔ یہ جو مقرر کیا ہوا ہے، یہ جو سورج کیا چیز بھائی، ذالک کا یہ کس چیز کی طرف اشارہ؟ یہ جو سورج کا چلنا ہے، چلنا یہ کس کا مقرر کیا ہوا ہے؟ زبردست حکمت، زبردست علم والے کا، زبردست علم والے کا۔ تو مستقر کا کیا معنی میں نے بیان کیا بھائی؟ ٹھکانہ۔ یہ اللہ ہی جانتے ہیں کہ کیا مراد ہے۔ معلوم ہوا جہاں قیامت کے نزدیک بھائی جب یہ سب کچھ ختم ہوگا تو وہ ٹھکانہ، وہ مقام جہاں جا کر پھر یہ ختم ہو جائیں گی سب چیزیں بھائی۔ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا، اور سورج چل رہا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف۔ ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، یہ مقرر کیا ہوا ہے زبردست علم والے کا۔ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام۔